والذین جاؤوا من بعدہم، اور ان کے بعد وہ لوگ آئے کہ جن کا یہ معمول ہے کہ وہ اپنے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اور جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ یقولون، وہ کہتے ہیں، ربنا اغفر لنا، اے ہمارے رب تو ہمارے گناہوں کو بخش دے، ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان، اور اے پروردگار ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اب دیکھیں، مردوں کے لیے، مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کرنے کا ثبوت ہے۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی، ایک صاحب نے مجھے کہا کہ کسی جگہ کوئی قرآن کا درس دے رہے تھے اور آیت کریمہ آئی، وہ اَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان کے لیے تو وہی ہے جو کچھ وہ کوشش کرے۔ تو وہ کہنے لگے کہ مرنے والا جب مر گیا تو کسی کی دعائے مغفرت اسے فائدہ نہیں پہنچاتی، نعوذ باللہ من ذالک۔ قرآن کو سمجھنے کے لیے پورا سمجھنا ضروری ہے۔ قرآن جب اس دعا کو ذکر کر رہا ہے، پھر انہوں نے کہا بعض لوگ اس طرح کہتے ہیں کہ بعض لوگ تو مانتے ہی نہیں ہیں، جی مغفرت کی دعا مرحومین کے لیے کر ہی نہیں سکتے، اور بعض کہتے ہیں اچھا ایسا ہے کہ اولاد اپنے والد کے لیے کرے تو ٹھیک ہے، دوسرا کوئی کسی مرحوم کے لیے مغفرت کی دعا کرے کوئی فائدہ نہیں پہنچتا، ہر انسان کے اعمال اس کے ساتھ ہیں، تو کسی کی مغفرت کی دعا سے اسے کیا ہوگا۔ تو یہ اپنی عقل کے گھوڑے ہمیں دوڑانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن جب کہہ رہا ہے، تعریف کر رہا ہے کہ یہ اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو اپنے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں پروردگار جو ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہمارے بھائی مسلمان، تو ان کی مغفرت فرما۔ اگر یہ دعا فضول ہوتی، کوئی فائدہ نہ ہوتا، تو قرآن ان کی مذمت کرتا کہ فضول دعائیں کرتے ہیں، لیکن قرآن نے ان کی تعریف کی۔ بس اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ قرآن کا صحیح معنوں میں نور عطا فرما دے، کہ قرآن کا جو بھی نام لے ضروری نہیں کہ وہ قرآن ہی بیان کرتا ہے۔ قرآن کا نام لے کر غلط ترجمہ، غلط تفسیر بیان کر کے، غلط مفہوم بیان کر کے، ایک سازش کے تحت قرآن کی محبت مسلمانوں کے دلوں میں ہے، تو قرآن کا نام استعمال کر کے اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات سے مسلمانوں کو دور کیا جاتا ہے۔ اور وہ بنیادی چیزیں جو قرآن و حدیث میں ثابت ہیں، چونکہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے تو وہ کسی ایک آیت کی تفسیر کرتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ دوسری آیت کا انکار کر رہے ہیں۔ کہ اگر کوئی یہ کہے کہ مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں، تو کسی موقع پر اگر وہ یہ بات کہتا ہے تو یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 10 کا انکار ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں گمراہی سے محفوظ فرمائے۔ قرآن نے خود فرمایا، یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، بہت سے لوگ قرآن پڑھ کر ہدایت پاتے ہیں اور بہت سے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں۔ گمراہ وہی ہوتے ہیں جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک کا نور عطا فرمائے۔ ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا، کتنی پیاری دعا ہے، اے پروردگار ایمان والوں کے لیے ہمارے دل میں کوئی رنجش، کوئی کجی، کوئی کدورت، کوئی بغض باقی نہ رکھ، یعنی ہمارا سینہ کینائے مسلم سے پاک کر دے، کسی مسلمان کی نفرت ہمارے دل میں نہ ہو۔ ربنا، اے ہمارے رب، انکا رؤوف الرحیم، بے شک تو ہی شفقت فرمانے والا، آسانی فرمانے والا، مہربان ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن پاک کے نور سے ہم سب کے قلوب کو روشن و منور فرمائے۔اب جو آیت کریمہ ہے، یہ ایک بہت بڑے مسئلے کو حل کر دیتی ہے۔ شیطان کی طرف سے انسان کو بلا وجہ کنفیوز کیا جاتا ہے، انسان بسا اوقات پریشانی میں آ جاتا ہے۔ اب میں آپ کو مثال دوں، ایک شخص اپنے گھر بکرا لے کر آیا اور اس نے اللہ کا نام لے کر اسے ذبح کیا، ذبح کرنے کے بعد اس کا گوشت بنا کر
اس نے قرآن پاک کی تلاوت کی، درود پاک پڑھے، پھر اللہ سے دعا مانگی اور کہا اے مالک و مولا اس کا ثواب تو فلاں فلاں نیک بندوں کو پہنچا دے، جسے ہم عرف عام میں عیسال ثواب کہتے ہیں۔ ہم اب دیکھیں، بکرے کو ذبح کرنے سے لے کر کھانا کھلانے تک ہر وقت اللہ کا نام لیا گیا، اللہ ہی سے دعا مانگی گئی۔ اب اگر کوئی شخص اس کھانے کو حرام کہے اور کہے اسے نہیں کھانا چاہیے تو کتنا افسوس ہوگا، اور اس کی نادانی پر حیرت بھی ہوگی کہ بھئی جب اللہ کا نام لیا گیا اور شروع سے لے کر آخر تک اللہ سے دعائیں مانگی گئی ہیں، اور یہ تو ایصال ثواب کے لیے ہے، جسے ہم عرف عام میں نیاز کہہ دیتے ہیں، لنگر کہہ دیتے ہیں، برسی کہہ دیتے ہیں، تیجا کہتے ہیں، چالیسواں کہتے ہیں۔ جب ایصال ثواب کے لیے کوئی کھانا پکایا گیا تو اسے خنزیر کی طرح نعوذ باللہ من ذالک ناپاک سمجھنا، یہ کتنی بڑی نادانی ہوگی اور دین سے کتنی بڑی دوری ہوگی۔ تو اس پر ایک ذہن میں وسوسہ یہ شیطانی ہوتا ہے کہ بھئی اس میں یہ کہا گیا کہ یہ ہمارے دادا کا بکرا ہے، یا کہتے ہیں یہ ہمارے دادا کے نام کا کھانا ہے، یا بعض کہتے ہیں یہ ہمارے غوث پاک کے نام کا کھانا ہے۔ تو جب غوث پاک کے نام کا کھانا ہے یا دادا کے نام کا کھانا ہے تو ہمارے لیے جائز نہیں ہوا۔ تو آپ دیکھیں، غوث پاک کے نام کا کھانا یا دادا کے نام کا کھانا یا ہمارے نانا کے نام کا کھانا، اس سے مراد یہی ہوتی ہے ایصال ثواب، کہ بھئی یہ کھانا نانا کے نام کا کھانا ہے، یعنی نانا کو ایصال ثواب کے لیے۔ قرآن مجید فرقان حمید نے ارشاد فرمایا فکلو، پس تم کھاؤ، مما اس کھانے سے، ذکر رسم اللہ علیہ، جس پر اللہ کا نام لیا گیا۔ تو دیکھیں، ذبح کیا گیا، اللہ کا نام لیا گیا، فاتحہ کی گئی تو دعا کس سے مانگی گئی، اللہ سے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس کھانے کو کھایا گیا تو چاروں طرف اللہ ہی کا نام ہے۔ پھر اس کے بعد اگر کوئی نہ کھائے تو بتائیے وہ اس قرآنی حکم پر عمل کرتا ہے؟ قرآن تو فرماتا ہے فکلو، یہ امر کا صیغہ ہے، امر کے معنی آرڈر ہے، یہ حکم ہے، فکلو پس تم کھاؤ، مما اس کھانے سے، ذکر رسم اللہ علیہ، جس پر اللہ کا نام ذکر کیا گیا، اور یہ کھانا تمہارے لیے ضروری اس لیے بھی ہے، ان کنتم بآیاتہ مؤمنین، اگر تم اللہ کی آیتوں پر ایمان رکھنے والے ہو۔ اگر اس کے باوجود بھی کوئی نہ کھائے تو قرآن پاک اس سے کیا ارشاد فرماتا ہے، وما لکم اللہ تأکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اس کھانے کو نہیں کھاتے جس پر اللہ کا نام ذکر کیا گیا، وقد فصل لکم ما حرم علیکم، حالانکہ اللہ نے تمہارے لیے حرام چیزوں کو بیان کر دیا، اور جس چیز کو اللہ نے حرام نہیں قرار دیا وہ حلال ہے، اس کے کھانے میں کوئی حرج نہیں، الا ما اضطررتم الیہ، ہاں حرام کھانے جیسے خنزیر کا گوشت ہے اور دیگر جو چیزیں حرام ہیں، وہ بعض صورتوں میں مجبوری کے اندر کھانے کی اجازت دی جاتی ہے۔ تو فرمائے الا ما اضطررتم الیہ، مگر جب تم اس کی طرف مجبور ہو جاؤ اور جان جانے کا خطرہ ہو تو اس میں سے جان بچانے کے لیے کھا سکتے ہو، جیسے خنزیر ہے، شراب ہے، اگر کوئی پیاس سے مر رہا ہے اور شراب کے علاوہ کوئی چیز نہیں تو جان بچانے کے لیے چند گھوٹ پی سکتا ہے۔ وَإِنَّ كَثِيرًا، اور بے شک بہت سے لوگ، لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، نادانی میں اپنی خواہشات کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ تو اللہ کی حلال کردہ چیز کو اپنی نادانی سے حرام کہتے ہیں، اور یہ مسئلہ یاد رکھیں، جو چیز حلال ہے اس کو حرام سمجھنا یہ بھی جرم ہے۔ ان ربک ہوا اعلم بالمعتدین، بے شک آپ کا رب حد سے بڑھنے والوں کو خوب جانتا ہے۔
تو حلال چیز کو جائز چیز کو حرام کہنا یہ حد سے بڑھ جانا ہے. وذروا ظاہر الاسم وباطنہ، ظاہری گناہ کو بھی چھوڑ دو اور باطنی گناہ کو بھی چھوڑ دو. کتنی پیاری آیت کریمہ ہے کہ اس آیت کے اس جز میں گویا کہ ساری شریعت کو جمع کر دیا گیا. ظاہری گناہ جو لوگوں کو نظر آتے ہیں، باطنی گناہ جو دل کے امراض ہیں جیسے حسد، کینہ، بغض، عداوت، بدگمانی، یہ باطنی گناہ ہیں. اسی طرح ریاکاری، دکھلاوا، تکبر، غرور، عجب، یہ باطنی گناہ ہیں. تو دل بھی صاف ہو اور ظاہر بھی صاف ہو، شریعت کے احکامات پر عمل کیا جائے، یہی قرآن پاک کا پیغام ہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے کہ جس کو دیکھ کر، جس کو سن کر دل و دماغ پر برے اثرات پڑیں. تو ایسی بے حیائی والے مناظر اگر دیکھے جائیں گے تو پھر آنکھیں بھی گندی ہوں گی، ذہن بھی گندا ہوگا، دل بھی گندا ہوگا. تو یہ باطنی جو گندگی ہے اس پر اس کی پکڑ ہوگی، کیونکہ اس نے اپنے ذہن کو گندا کرنے کے لیے خود اسباب مہیا کیے. ان الذین یکسبون الاثم، بے شک وہ لوگ کہ جو گناہ کماتے ہیں، سیجزون بما کانوا یقترفون، ان قریب جو وہ گناہ کیا کرتے تھے ان کا بدلہ انہیں دیا جائے گا. ولا تاکلوا، اور نہ کھاؤ، مما لم یذکر اسم اللہ علیہ، جس جانور پر ذبح کے وقت اللہ کا نام نہ لیا گیا اسے نہ کھاؤ. وانہ لفسق، اور بے شک وہ ضرور نافرمانی ہے، ایسے جانور کو کھانا اللہ تعالی کی نافرمانی ہے. اس آیت کریمہ کا شان نزول اس طرح ہے کہ کفار مکہ نے کہا کہ ہم اللہ کو زیادہ ماننے والے ہیں، تم اللہ کو نہیں مانتے. مسلمانوں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے دیکھو، جس کو تم مارتے ہو اور ذبح کرتے ہو اسے تم کھاتے ہو، اور جس کو اللہ مار دے اور وہ طبعی موت مر جائے تو اسے تم مردار کہتے، اسے نہیں کھاتے. تو ہم تو اللہ کا مارا ہوا کھاتے ہیں اور تم اپنے ہاتھ سے ذبح کر کے اپنا مارا ہوا کھاتے ہو. اس کے جواب میں یہ آیت قریب نازل ہوئی کہ بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جس کو ہم نے ذبح کیا اسے بھی موت اللہ نے دی ہے، اور جو طبعی موت مر گیا اسے بھی موت اللہ ہی نے دی ہے. بات صرف یہ ہے کہ اس جانور پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا تو اس لیے ہم اسے نہیں کھاتے، اور اس کو جب اس کی جان نکل رہی تھی اور ہم نے ذبح کیا تو اس وقت اللہ کا نام لیا گیا، تو اللہ کے نام لینے کی وجہ سے ہم اسے کھاتے ہیں. اس آیت کریمہ کے تحت مفسرین نے بیان کیا کہ اللہ کا نام جانور پر کوئی نہ لے تو اس کی دو صورتیں ہیں. ایک صورت ہے کہ وہ جان بوجھ کے نہ لے، اور ایک صورت ہے وہ بھول جائے. حدیث پاک کے تحت بھول کو معاف قرار دیا گیا. اگر کوئی جانور ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لینا بھول جائے تو وہ معاف ہے، لیکن جان بوجھ کر اگر اللہ کا نام نہ لے تو وہ جانور مردار ہو جاتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ کوئی شخص کیا جان بوجھ کر اللہ کا نام نہیں لے گا؟ کیا وہ بھی مسلمان ایسا کرے؟ تو ایسا اس صورت میں ہو سکتا ہے، لا علمی ہو سکتی ہے. مثلاً منہ میں پان ہے اور وہ جانور ذبح کرتا ہے، اور وہ خیال کرتا ہے کہ دل میں میں نے اللہ کا نام لے لیا ہے. تو زبان سے اللہ کا نام لینا اتنی آواز سے کہ اس کے کان سن سکیں، اتنا اللہ کا نام لینا یہ لازمی اور ضروری ہے. تو اس صورت میں جانور مردار ہو جائے گا. اسی طرح اس کی مثال میں نے پہلے بھی عرض کی تھی کہ ایک چھری پر دو آدمیوں کے ہاتھ ہیں، ایک اللہ کا نام لیتا ہے اور دوسرے کو یاد ہے، مگر وہ کہتا ہے کہ دوسرا تو لے رہا ہے، مجھے لینے کی کیا ضرورت ہے، تو وہ جانور مردار ہو جائے گا. اسی طرح ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں قربانیوں میں یہ مسئلہ بھی پہلے عرض کیا تھا لیکن آیت کی مناسبت سے پھر اس کو ریپیٹ کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں قربانیوں میں جس کی قربانی ہوتی ہے وہ حصول برکت کے لیے چھری لے کر تھوڑا سا وہ چھری کو چلاتا ہے، اور ابھی اس کی جانور کی رگیں جو ہے کٹی نہیں ہوتی،
और कसाई उसे काट देता है उसके हाथ से लेकर। तो हाजी साहब या सेठ साहब या कोई भी शख्स जो कुर्बानी हुसूले बरकत के लिए छुरी फेरता है वो तो अल्लाह का नाम लेता है, लेकिन उसने तो हकीकतन ज़िबा किया ही नहीं है, ज़िबा तो कसाई ने किया। उसको याद भी होता है लेकिन वो ये ख्याल करता है इन्होंने ले लिया, मुझे लेने की क्या जरूरत है, तो जानवर मुर्दार हो जाएगा। इसलिए एहतियात का तकाजा यही है कि जब हम जानवर ज़िबा करने लगें तो जितने कसाई हों सबसे कहें कि हम अल्लाह का नाम लेंगे, आप सब अल्लाह का नाम लें, क्योंकि बसा औकात जानवर उछलता है और जिस कसाई को काटना होता है वो नहीं काट सकता, दूसरा गर्दन काट देता है, और वो अल्लाह का नाम लेना जानबूझ के तर्क कर दे तो जानवर मुर्दार हो जाएगा।